سنام کا ہم سے احترام کیا ہوگا اور جس کے اس کے سر کا مقام کیا ہوگا اس کے سر کا مقام کیا ہوگا تو میرا دل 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 میرا دل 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 میری جان میرا دل دل دھیرے دھیرے ہولے ہولے دل کی ہر دھڑکن یہ بولے دھیرے دھیرے ہولے ہولے دل کی ہر دھڑکن یہ بولے اقبا میری دنیا میرا اقبا میری دنیا میرا اقبا میرا دونوں جہاں میری ماں میری ماں میری ماں اور ایک بار کہیں دے سبحان اللہ میری ماں کہیں دے یا رسول اللہ سناتا ہوں وہ شیر جس شیر کو سننے کے لیے اس کلام سے فرمائش کرتے ہیں تو شیر پڑھ دے رہا ہوں سر آپ سے اللہ ذرا جو لوگ پیچھے بیٹھے ہیں مسکرا رہے ہیں کہتے ہیں سبحان اللہ سنیے گا وہ شیر کہ کبھی جو میں نہ نظر آیا تیرا دل خوب گھبرا تیرا دل خوب گھبرایا لگائے گی جب صدا تُنے لگائے گی جب صدا تُنے تو میں پھر دوڑ کر آیا لگائے گی جب صدا تُنے تو میں پھر دوڑ کر آیا اٹھایا گود میں تُنے اٹھایا گود میں تُنے کہا بڑ پیار سے تُنے میرا لال میرا منہ میرا لال میرا منہ میرا لال میرا منہ میرا بیٹا گیا تھا میری